alaikum dear students, कैसे हैं आप? And I am here with the lecture number 4 of the ISL 202 and this is about Holy Quran and its sciences too. ठीक है, तो पहला जो इसका था पार्ट होली कुरान का, उसमें हमने इसका तारुफ पढ़ा है कि होली कुरान का जो तारुफ था और उसके अलावा वो किस तरह नाजिल हुआ, फिर उसकी तरतीब कौन सी है, डिसेंडिंग ऑर्डर है तो कीफ़ी ऑर्डर है, क्लियर। एंड नेक्स्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट इट्स साइंसेस, जो साइंसेस इसमें अल्लाह ताला ने जिसका जिक्र किया है। सो फर्स्ट मॉड्यूल इज़ द मिराकुलस स्टेटस ऑफ द होली कुरान, के जो कुरान पाक है इसका स्टेटस क्या है कि ये एक मुअज्जा है। कुरान पाक एक ज़िंदा मुअज्जा है अल्लाह ताला का। कैसे है कि अल्लाह ताला ने ख़ुद भी ह्यूमन को बार बार जो है वो कुरान पाक में चैलेंज किया है कि अगर तुम ये समझते हो कि ये किताब अल्लाह ने रिवील नहीं की बल्कि ये किसी इंसान ने बनाई है या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाउज़ुबिल्लाह अपने तरफ से बना के दे दी है, तो तुम ऐसे करो कि तुम इसका एक जो है वो चैप्टर ही बना के दिखा दो। ये अल्लाह ताला का खुला चैलेंज है और ये अब सूरह बकरा में अल बकरा में discussed है। So Allah has challenged humans if they think that this Quran is not revealed by Allah, but it is an human expression and this was made by Prophet peace be upon him on his own behalf, then they too are human beings. वो भी तो human being हैं and consider themselves the master of their language, और Arabic language में master भी हैं क्योंकि अरबी ही ज़ुबान थी अरब के लोगों की, and other as a dumb, और दूसरे डल लोग हैं, देन दे शुड ब्रिंग अ वर्ड सिमिलर टू इट इफ़ दे आर ट्रूथफुल, तो फिर वो इस तरह का कलाम लेके आएँ अगर वो सच्चे हैं। अल्लाह ताला ने सूरह अल बकरा की आयत मुबारक है, एंड इफ़ यू आर इन डाउट अबाउट दिस बुक, अगर तुम इस किताब के बारे में शक में हो, विच वी हैव रिवील्ड टू आवर सर्वेंट, जो हमने अपने बंदे पर नाजिल की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल की, नाजिल फरमाई, एंड देन प्रोड्यूस ओनली वन चैप्टर लाइक दिस, तो तुम इसके जैसा एक चैप्टर ही प्रोड्यूस कर लो। एंड फॉर दिस टास्क, और इस काम के लिए, यू मे कॉल अपॉन योर हेल्पर्स, तुम अपने मददगारों को भी बुला लो, अपार्ट फ्राम अल्लाह, अल्लाह के अलावा जो तुम्हारे मददगार हैं उनको भी बुला लो। इफ़ यू आर ट्रू, अगर तुम सच्चे हो, इन योर डाउट्स एंड डिनाइल, कि अगर तुम अपने शक में और झुटलाने में सच्चे हो तो ये चैलेंज पूरा करके दिखाओ। बट नो वन कुड answer this challenge of Quran and will never be able to fulfill it until the doomsday, क़यामत के दिन तक इस चैलेंज को कोई भी पूरा नहीं कर सकता। Unparalleled eloquence of the Quran, कुरान करीम की बेमिसाल फसीह जो उसकी फसाहत है, उसकी बलागत है, ठीक है, वो क्या है कि बेमिसाल है। कैसे कि वलीद बिन मुगीरा जो है वो मक्का का लीडर था और ये बहुत बड़ा शायर था, इसको बहुत ज़्यादा कमांड थी अरबिक लैंग्वेज पे। तो वन ऑफ द लीडर ऑफ मक्का, वलीद बिन मुगीरा, while describing the eloquence and miraculous glory of the Holy Quran, admitted his weakness and inability, उसने भी इस बात को तस्लीम कर लिया कि जो होली कुरान है ये किसी बंदे की तख्लीक नहीं है। उसने भी अपनी कमज़ोरी और इनएबिलिटी को बता दिया कि मैं भी इस तरह की जो कलाम तख्लीक नहीं कर सकता, नहीं तहरीर कर सकता, डिस्पाइट बीइंग अ मास्टर ऑफ लैंग्वेज, हालांकि वो लैंग्वेज का मास्टर था और उसको शायरी में पूरा कमांड थी। एंड द कुरान कुड नॉट बी अ ह्यूमन स्पीच, और ये जो कुरान है ये ह्यूमन की स्पीच नहीं हो सकती है। अदरवाइज दे वुड हैव मेड अ स्पीच लाइक इट, अगर होती तो हम भी इस तरह की स्पीच बना लेते, ठीक है। तो वलीद बिन मुगीरा भी इस नतीजे पे निकला था कि दिस इज़ नॉट अ ह्यूमन क्रिएशन। सो नेक्स्ट इज द सेकंड मॉड्यूल एंड दिस इज़ द एक्सप्लेनेशन ऑफ द सीक्रेट्स ऑफ यूनिवर्स इन द होली कुरान, जो कायनात के सीक्रेट्स हैं कुरान पाक में, इनका भी जिक्र है। कुरान पाक एक बहुत ऐसी वसी किताब है जिसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसको छोड़ा गया हो, ठीक है। इबादत हैं, शरीयत है सारी कि आपने ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है, इसके अलावा पहले अम्बिया इकराम का जिक्र है, इसके अलावा साइंस के बारे में है, और इसमें ये है कि जो अभी जो खुशखबरी कुरान पाक में दी गई है, अभी वो बात होती नहीं है लेकिन उसकी खुशखबरी कुरान पाक में पहले दे दी गई हुई है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट इज़ अबाउट द साइंटिफिक फैक्ट्स एंड रिविलेशंस, के द बिग बैंग थ्योरी, द एक्सपेंशन ऑफ द यूनिवर्स बाय द ऑर्डर ऑफ अल्लाह फ्रॉम अ श्रिंकिंग सब्सटेंस इज़ क्लियरली मेंशन्ड इन द होली कुरान, के बिग बैंग थ्योरी जो आज यूनिवर्स की क्रिएशन की थ्योरी मानी जाती है, तो सूरह अंबिया में वो भी कुरान पाक में उसका भी जिक्र आया है, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी जो यूनिवर्स की क्रिएशन की, एंड दिस आई थिंक ये है कि एक बिल्कुल एक छोटा सा नुक्ता है, शायद इस तरह का है, श्रिंकिंग सब्सटेंस है कि जिससे जो यूनिवर्स है वो एक्सपेंड हो रही है,
ایکسپینڈ ہو رہی ہے. بگ بینگ تھیوری کی جو حقیقت ہے یہ آپ نے سائنس میں پڑھی ہوگی یقیناً. تو اس کا اس طرح سے ہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس بات کا بھی سورہ الانبیاء میں ذکر ہے. دا موشن آف ارتھ سن اینڈ مون. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورج چاند ستاروں کا ذکر فرماتے ہوئے کہا اینڈ اللہ از ہی، اور وہ رب ہی اللہ ہی ہے ہو کریٹڈ دا نائٹ اینڈ ڈے، جس نے دن اور رات کو تخلیق کیا، اینڈ دا سن اینڈ مون، اور سورج اور چاند کو. آل ہیونلی باڈیز، یہ جو ہیونلی باڈیز، یہ مون سن کو کیا کہتے ہیں، ہیونلی باڈیز آر کنٹینیولی فلوٹنگ، یہ تیر رہے ہیں فاسٹ ان دیئر رسپیکٹیو آربٹس، اپنے خاص مداروں میں، یہ اپنے خاص مداروں میں تیر رہے ہیں، اور کسی کی مجال نہیں کہ کوئی کسی کو جا پکڑے. ٹھیک ہے. کیمیکل اینڈ بایولوجیکل ڈیولپمنٹ آف ہیومن ایمبریو. جو ہیومن ایمبریو کی ڈیولپمنٹ ہے اس کے جو سٹیجز ہیں، ٹھیک ہے، سب سے پہلے جو پانی، پھر اس کے بعد منجمد خون، پھر اس کے بعد گوشت، پھر نہیں ہڈیاں، پھر ہڈیوں پہ گوشت کا چڑھنا، پھر اس کے علاوہ اس کا اعضاء کا درست ہونا، یہ ساری سٹیجز ہیں ڈیولپمنٹ آف ہیومن ایمبریو کی. تو اس کا بھی قرآن پاک میں ذکر ہے، ان کے ناموں کے ساتھ ذکر ہے. ٹھیک ہے. اور جیسے کہ جو ہیومن کی انسان کی پیدائش ہے، یہ خود بھی ایک بہت بڑا معجزہ ہے. سو دا ویریس اسٹیجز اینڈ پیریڈز آف ڈیولپمنٹ آف ہیومن ایمبریو ان دا مدرز وامپ اینڈ ان دس وے دا سائن آف دا پاور آف اللہ المائٹی ہیز آر آلسو مینشنڈ ان دا ہولی قرآن. یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے نا کہ وہ کیسے ایک انسان کو تخلیق کرتا ہے، کن اسٹیجز سے گزر کے پھر ایک وہ انسان بناتا ہے جو سانس لیتا ہے، جو زندگی گزارتا ہے. سو نیکسٹ از دا پریڈکشن آف فیوچر ایونٹس، کے جو فیوچر ایونٹس ہیں ان کی بھی پہلے پیشن گوئی قرآن پاک میں آئی ہے. جیسا کہ ان دا بیٹل آف بدر مینشن، مسلمانوں کی وکٹری کی جو فتح کی خبر تھی وہ پہلے آ چکی تھی، وہی آ چکی تھی. دا مینشن آف دا وکٹری آف دا مسلمز ان دا بیٹل آف بدر اینڈ دا ڈیفیٹ آف دا انفیڈلس، مشرک جو مجوسی لوگ ہیں ان کی جو ڈیفیٹ تھی وہ اس کی خوشخبری پہلے آ چکی تھی. ڈسپائٹ دا نیومیریکل سپیریورٹی آف دا اینیمی، بے شک جو دشمن تھے وہ زیادہ تعداد میں تھے اور مسلمان کیا تھے، ویک تھے. ہیز بین مینشنڈ بائی اللہ المائٹی بیفور ہینڈ ان کلیئر ٹرمز ان دا قرآن. یس. اینڈ نیکسٹ پوائنٹ از، جیسا کہ صلح حدیبیہ کا واقعہ ہے، تو اس کے حدیبیہ کی ٹریٹی سے پہلے بھی مسلمانوں کو فتح کی جو خوشخبری وہ قرآن پاک میں دے دی گئی ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہوا، حدیبیہ ٹریٹی ہوئی. حدیبیہ ٹریٹی میں ایسی کنڈیشنز تھیں جو بظاہر مسلمانوں کے خلاف تھیں ساری، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بشارت دے دی تھی، اور واقعی حدیبیہ کی جو ٹریٹی ہے بعد میں مسلمانوں کے لیے فتح مکہ کا باعث بنی. ٹھیک ہے. سو گیونگ نیوز آف وکٹری ٹو مسلم ایون بفور دا پیس ٹریٹی آف حدیبیہ ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ ان دا ٹرمز اینڈ کنڈیشن آف دا ٹریٹی آف حدیبیہ دا مسلمز ور ویزیبلی ایٹ اے لاس، نقصان میں تھے، بٹ اللہ المائٹی ایون بفور دا ٹریٹی گیو دا گڈ نیوز آف وکٹری ٹو دا مسلم. انہوں نے اس ٹریٹی سے پہلے مسلمانوں کو فتح کی خبر سنا دی تھی، گڈ نیوز، اینڈ اٹ کیم ٹو یو ان دا فارم آف کنکیسٹ آف مکہ. اور پھر یہ کس کی شکل میں سامنے آئی، مکہ کی فتح مکہ، جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ اکرام اپنے ہوم لینڈ میں فاتح کے طور پہ جائے. اس کے بعد روم اور پرشیا اس وقت کی میجر پاورز تھیں، اور جو پرشیا تھے وہ فائر ورشپرز تھے، اور جو روم کے پیپل تھے وہ کرسچنز تھے، پیپل آف بک. تو مسلمس کی جو سمپتھی تھی وہ رومن پیپل کے ساتھ تھی. ٹھیک ہے. اور اسی وقت کیا ہو رہا تھا کہ جو پرشیا کے لوگ تھے اس نے روم کو فتح کر لیا اسی وقت. اینڈ دیٹ ٹائم اللہ پریڈکٹیڈ ان دا قرآن دا ڈومینیشن آف دا پیپل آف روم ان اے فیو ایئرس. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں پہلے پیشن گوئی کر دی کہ جو روم کے لوگ ہیں یہ کچھ عرصے میں کیا کر لیں گے، ان کو ڈومینیٹ کر لیں گے پرشیا والے کو. دس پروو ٹو بی ٹرو ورڈ فار لیٹر آن، مطلب کہ یہ بات بعد میں سچی ثابت ہوئی. اینڈ نیکسٹ پوائنٹ از دیٹ ڈیورنگ دا میزریبل ڈیز آف مسلم دا قرآن اناؤنس دا ٹائڈنگز آف دا کیلیفیٹ اینڈ رول آف بلیورز آن دا لینڈ. جب مسلمانوں کے مشکل دن تھے تو قرآن پاک نے اسی وقت مسلمانوں کو ٹائڈنگ کہتے ہیں جو خبر ابھی جس کا واضح نہ ہو لیکن جو آنے والی ہو. ٹھیک ہے. ٹائڈنگ اس کو کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو یہ بتا دیا تھا کہ ایک وقت آئے گا جب زمین میں آپ کی خلافت ہوگی، آپ کی حکومت ہوگی. اور ان دا ٹائم آف رائٹلی گائیڈڈ caliphs اینڈ آفٹر them the rule of the Muslim empire proved the truth of the prophecy.
ٹروتھ آف پروفیسی مطلب کہ جو نبوت کا ٹروتھ تھا، جو قرآن پاک میں جو ٹروتھ آیا ہے، اس کو بعد کے وقت نے واضح کیا کہ بعد میں جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بہت زیادہ علاقہ ارد گرد کا فتح ہو گیا تھا، جس پہ سب پہ مسلمانوں کی حکومت تھی۔ نیکسٹ از دا فیرو فرعون کو کہتے ہیں جی، اینڈ ہو کلیم ٹو بی گاڈ، جس نے گاڈ ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مینشن کیا، اللہ مینشن دا قرآن اباؤٹ پریزرونگ ہز باڈی، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ذکر کیا ہے کہ ہم اس کے جو جسم ہے اس کو پریزرو کریں گے اور لوگوں کے لیے عبرت بنائیں گے، اور آج بھی واقعی ہی فرعون کا جو جسم ہے وہ ممی کے طور پہ عبرت کے لیے ابھی بھی پریزرو ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مینشن کیا ہے اباؤٹ پریزرونگ دا باڈی آفٹر ہز ڈراؤننگ ان دا نیل ریور، that Allah will preserve this body to make it an example for the people۔ اللہ تعالیٰ اس کی باڈی کو اللہ لوگوں کے لیے مثال بنائے گا، کہ کیونکہ فرعون نے جیسا کفر کیا ایسا کفر کسی نے بھی نہیں کیا، کہ اس نے کہا ہے کہ میں ہی خدا ہوں، نعوذ باللہ۔ So that the people who, may know that this is the same man who claimed to be God، تاکہ لوگ جانیں کہ یہ وہی آدمی ہے جو کہتا تھا میں رب ہوں، and now it is before us، اور اب یہ ہمارے سامنے ہے in the form of a helpless mummy، ممی کی شکل میں، which who does not have the power to repel a fly، جس کے پاس اتنی بھی پاور نہیں ہے کہ وہ ایک مکھی کو پیچھے کر دے from his body۔ So this is the end of the second module of the lecture 4، and this is all about this، and in the next lecture we will start the module 3۔ So Allah Hafiz.